अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कल उम्मीद करता हूँ फिट होंगे, बेहतरीन होंगे, अपनी लाइफ अच्छे से एंजॉय करोगे हम तीनों की तरह। आज एक और वीडियो और उसका टाइटल। वीडियो का टाइटल है जी पाकिस्तान थ्रेटन्स ओवर इंडस्ट्री मेजर फायर्स बैक मेजरली राइट मेजर गोलवार की वीडियो जी जिन वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में जो लाजमी इनको भी सपोर्ट करें, हमें भी सपोर्ट करें। मेरा नाम है राणा मुंदरी, मेरे साथ हैं मोहम्मद समीर खोखर। वाले सकता इकबाल सो गाइस, लेट्स स्टार्ट। Good morning, brother. Morning, sir. Morning, and cheers to Cheers. you. Cheers, Music. cheers. Cheers. हैप्पी संडे सर। हैप्पी संडे भाई। तबीयत कैसी है भैया? बिस्किट खाओगे? खा लेंगे सर। हाँ, मुझे पता नहीं, मुझे थोड़ी सी आई डोंट नो, आई एम जस्ट फीलिंग दैट क्रेविंग। मुझे खाना नहीं चाहिए पर ये बिस्किट मुझे बहुत टेस्टी लगता है। देयर इज अ कंपनी कॉल्ड बिस्कॉफ, इट्स नॉट गुड फॉर मी, आई एम डायबिटिक, मुझे नहीं खाना चाहिए। फिर तो नहीं खाना चाहिए आपको। फिर तो मैं खा ही लेता हूँ क्योंकि कभी कभी चलता है। कॉफी बढ़िया, ट्राई कीजिए। क्या बोल रहे हो यार? म्यूजिक नहीं सर, ट्राई कीजिए, ये कह रहा हूँ। गोपाल का हाल पता है कैसा हो रहा है? वो बाजी में बैठा रहता है, फिर उठाता है, गोपाल क्या हुआ? ओके। बैठा हुआ। बताओ क्या खबर है दोस्त? सर, पाकिस्तान में हालात बहुत ही ख़राब हैं, बद से बदतर होते जा रहे हैं और वो मान भी रहे हैं। उनका ये भी कहना है कि भारत किसी की नहीं सुन रहा। पर ये मैं बात इसलिए कह रहा हूँ कि जो इंडस वाटर ट्रीटी है, इस पर कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन की जो जजमेंट है उसको भारत ने कहा नहीं, गलत है, ये तो पूरा कोर्ट ही गलत है, हम नहीं मानते। अब इसको लेके पाकिस्तान में बात हुई कि भाई हिंदुस्तान तो किसी की सुन ही नहीं रहा, गला भी सूखा है, बिजली है नहीं, हम पानी दे नहीं रहे, ये तो वैसे ही मरेंगे सर। तो इनको क्या प्रॉब्लम है? इनको प्रॉब्लम है कि भाई भारत छोड़े पानी। और भारत किसी की नहीं सुन रहा? नहीं भैया, तुम तो सुन रहे हो सबकी, अमेरिकन की भी, चाइनीज की भी। तो जब सुनने वाले इतने ज्यादा हैं, एक ना एक तो होना चाहिए जो ना सुने। तो सभी सुन रहे हैं। इनका जो मेन कॉन्सेप्ट या जो इनकी समस्या ये है कि इंटरनेशनल प्रेशर का भारत पर असर क्यों नहीं पड़ता। बेसिकली उनकी समस्या ये है। नहीं, इंटरनेशनल प्रेशर भारत के ऊपर, क्योंकि हम पाकिस्तानियों की तरह भिखारी नहीं है। मैंने जब किसी को बोला कि भारत कितने फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं, तो किसी पाकिस्तानी ने बोला कि भारत इतना भी अमीर नहीं है जितना भारत अपने आप को प्रोजेक्ट करता है। तो मैंने बोला भाई देख, अपनी जरूरतों के लिए पैसा है, ठीक है, अपनी जरूरतों के लिए हमारे पास पैसा है, वो पैसा हमारी मेहनत का है, वो किसी IMF या किसी चाइनीज या किसी अमेरिकन ने नहीं दे रखा हमें, वो हमने खुद कमाया है। तो फिर इस पे गुरूर क्यों ना हो, पहली बात। बिल्कुल। और हमें जो चाहिए उसके लिए हमारे पास पैसा है। अमीर आदमी क्या होता है? अमीर वही तो होता है जिसको जो चाहिए उसके लिए पैसा है। हाँ, गाड़ी खरीदनी है, पैसा है, गया खरीद लिया। वरना कई चीजें तो अंबानी अडानी के लिए भी महंगी होंगी। बिल्कुल। कुछ होगा ना ऐसा जिसके बारे में आपको, हमें नहीं पता। मैं अंबानी अडानी बोल रहा हूँ कि उनसे अमीर तो कोई है नहीं, दे आर एट द टॉप। उनके लिए भी कोई चीज महंगी होगी, फिर कोई चीज किसी और के लिए महंगी होगी। ठीक, इनके लिए सब कुछ ही महंगा है ना सर। काम नहीं करना चाहते, फालतू की बातें करते हैं लोग पाकिस्तानी। पानी की समस्या तो बहुत पुरानी है वहाँ पे। वो जो दादी है, वो पानी वाला जो वायरल हुआ था, तो गवर्नमेंग आंटी, गवर्नमेंट आंटी अगर मुझे मिल गई ना, मैं सबसे पहले उनके पैर छूंगा, चरण स्पर्श। पानी मांग रही थी गवर्नमेंट आंटी को तो मैं सल्यूट करता हूँ यार। वो क्या बोला है उन्होंने? गवर्नमेंट बिक गई। गवर्नमेंट बिक गई, बच्चे के लिए पानी मांग रही थी। ओहो, थंबनेल पे गवर्नमेंट आंटी लगा सकते हैं। हाँ सर, बिल्कुल लगा सकते हैं। मेजर ने किया गवर्नमेंट आंटी को सल्यूट, कहा मिलते ही चरण स्पर्श करूंगा। अब सारे पाकिस्तानी उनको ढूंढना शुरू कर देंगे। पाकिस्तानी पूछेंगे व्हाट इज दिस चरण स्पर्श। हाँ, ये भी तो समस्या है, उनको समझ में ही नहीं आएगा। पानी को बहुत बाद में रोका है, दादी का तो बहुत पुराना। और वो गर्मियों में लॉन्च हुआ, शायद इमरान खान था, जब खान साहब कोई दे रही थी वो दुआएं। खान साहब चले गए, दूसरे आ गए, लेकिन समस्या वहीं की वहीं रहेगी। सर एक और बड़ी फनी,
संडे है, हंसते हैं यार। पहले। चलो बोलो आगे। सिप कर लीजिए। क्योंकि आगे जो बताने वाला हूं ना उससे आप और हंसेंगे, इसलिए मैंने कहा पहले आप बताओ ना। पाकिस्तान के टीवी शो में डिबेट चल रहा था, तो वहां पे पाकिस्तान के एक नेवी ऑफिसर ने, नाम उर्दू में था तो मैं पढ़ नहीं पाया, उन्होंने कहा कि हमारी पाकिस्तान नेवी की इतनी कैपेबिलिटी है कि हम भारत के हर पोर्ट को चोक कर सकते हैं, वैसे ही जैसे स्टेट ऑफ हॉर्मुज को चोक किया गया है ना हंसने वाली बात। अच्छा हुआ मैं ग्रीन टी नहीं पी रहा था, वरना नहीं तो इनको रोक कौन रहा है, मुझे एक समझ में नहीं आया। कौन रूहानी ताकतों का इंतजार कर रहे हैं? कोई जिन्न आएगा, कोई फरिश्ता आएगा आसमानों से? अरे पगले वगले इनको, ये बस ये पगले टाइप के इनको पता है क्या? पाकिस्तान शुड बी डिक्लेयर्ड अ ग्लोबल जू। चिड़ियाघर डिक्लेयर करो पाकिस्तान को, मैं बता रहा हूँ। और उसमें खास कुछ होने चाहिए असाइलम टाइप का, जो जानवरों में भी बहुत पागल है, जिसमें शेख रशीद और ये ख्वाजा आसिफ टाइप का, लाल टोपी, ये सब अलग अलग इनके एग्जिबिट है, एग्जिबिट भी करके ना वहां पे बिल्कुल सलाखों के पीछे ज्यादा किसी और को, बाकियों को ना वो चिड़ियाघर में बाकी और को ना परेशान कर सकें। इनका होना चाहिए यार। मैं तो लाल टोपी का सुनता था, मुझे इतना हंसी, आज मैं सवेरे ना मैं सुनता हूँ ये, मुझे इतना हंसी आ रही थी सवेरे कि हाउ रिमूव्ड फ्रॉम रियलिटी पाकिस्तानीज आर, हाउ रिमूव्ड फ्रॉम रियलिटी, एंड दिस इज ऑल बिकॉज ऑफ दैट ओनली। शादी ब्याह का चक्कर जो है, जो शादी ब्याह का इनका चक्कर उसकी वजह से कौम पैदल हो गई है। इनको पता ही नहीं लग रहा क्या चल रहा है, मतलब ये अलग लेवल पे हैं। वो कह रहा है जिन आ रहा है, वो कह रहा है मुझे दिख भी रहा है जिन। फिर नीले कपड़े पहना है, नहीं हरे पहना है, नहीं पीले पहना है। फरिश्तों भी से जो इनके जिन है, फरिश्ते हैं, वो भी सोचते हैं कि भाई इतना बड़ा मत फेंको यार, तुम्हारा कोस्ट और भारत का पूरा उसको लपेटने के लिए जिन चाहिए, पता है जिस लेवल का। अरे यार मैं गवर्नमेंट मैं देखो, मैं गवर्नमेंट आंटी का इतना बड़ा फैन हूँ पूरे, अगर पाकिस्तान में अगर कभी मौका लगा तो एक बार प्रणाम जरूर करूंगा, करेंगे आंटी आपको सलूट है यार, मतलब गवर्नमेंट आंटी। ओहो, गवर्नमेंट आंटी प्रूफ करी थी वो, बच्चे भी क्या बोल रहे हैं। नहीं गवर्नमेंट आंटी, मैं एक बात बता रहा हूँ, जो उनका एक्सेंट है ना, जो मुझे लग रहा है, आई कुड बी रॉन्ग, पर मुझे लग रहा है कि गवर्नमेंट आंटी के कोई पूर्वज उत्तर प्रदेश से गए होंगे, या कोई बिहार से, यूपी से, इस इलाके से गए हैं। मेरठ वाला लग रहा था तो माइग्रेट किए होंगे। हाँ तो यूपी हो गया, यूपी बिहार, यहां से जब गए थे हिजरत करके लोग, गवर्नमेंट आंटी वाज नॉट फ्रॉम, आई थिंक वो कराची की बात कर रही थी ना, कराची की बात। हाँ, वो गवर्नमेंट आंटी जो है उर्दू स्पीकिंग है। मैं बता रहा हूँ जो फ्लेवर था उन्होंने देसी अंदाज में पूरी हकीकत बयां कर दी, बिल्कुल, एंड दिस इज प्योर, कोई लाल लपेट नहीं है, एकदम ठक से एकदम। हाँ चलो और बताओ भैया। ख्वाजा आसिफ ने फिर मुंह खोला है। ख्वाजा आसिफ को मैं घर पे बांध कर आया था, ये पता नहीं छूट जाता है, रस्सी खोल के फिर भाग जाता है। और पता है सर, संडे को पक्का छूटता है, मैंने ये ऑब्जर्व किया, हमेशा संडे को मेरे पास उसको लेके क्वेश्चन होता है, आपने क्यों खोल दिया? मैं खोलता नहीं हूं, मैं बांध कर आता हूं इसको। ये वजीर बेइज्जती है पाकिस्तान का। ये पूरी कौम की, पूरे मुल्क की, रोज इसको कुछ ना कुछ करना है। अगर कोई भी सेंसिबल कंट्री होती ना, पहले तो उसको मिनिस्टर नहीं बनाती, कोई भी सेंसिबल कंट्री होती ना, इसको बंद करके रखती घर के अंदर, के बाहर से 3 ताले लगा रखे, बेटा तू अंदर ही चीख चिल्ला, तू बाहर मत आना। ही कॉजेज इनकैलकुलेबल डैमेज यार। और फिर ये कहता है भारत साजिश कर रहा, हमें जरूरत है जब तक ख्वाजा आसिफ जिंदा है। पाकिस्तान में बहुत सारे, मैं कह रहा हूँ रॉ को फ्री कर दो, रॉ को बोलो आप लोगों की जरूरत नहीं है, आप लोग अपना दूसरा काम धंधा ना हो, ये सब छोड़ो। जस्ट इमेजिन यार। सर इस बार इन्होंने जो बोला है वो भी सुन लीजिए, पहले आप सुनिए। मैं तो यूएस के साथ हमारा जो देखना उसमें तो वी एक्चुअली हमने अपना सारे का सारा शिनाख्त चेंज कर दी, ठीक है, यूएस का पार्ट बनने के लिए। माजी में हम लैकी, माजी में हम चमचे थे। लैकी तो क्यों अंग्रेजी का लफ्ज इस्तेमाल करते थे, चमचे थे, और और सिर्फ इसलिए थे
कि दोनों डिक्टेटर जो थे उनको आशीर्वाद चाहिए थी, छप्पर छां चाहिए थी वाशिंगटन की। इन्होंने एक टीवी शो के दौरान कहा कि माजी में यानी पास्ट में जो हमारी लीडरशिप थी वो सब चमचे थे और हम अमेरिका के ग्रुप में शामिल होने के लिए डिक्टेटर्स ने इस तरह के चमचागिरी वाले फैसले लिए। आज वाले कौन से कड़छुल हैं या यार देखो सुनो, इनके साथ ना सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है पाकिस्तानियों के साथ, ये जब पहले अमेरिकन के तलवे चाट रहे थे तब इनको ये पूरी श्योरिटी थी, पूरा कॉन्फिडेंस था कि हम सही काम कर रहे हैं। इन्होंने 2 डिक्टेटर के नाम लिए ना। जब ये जिया के समय तलवे चाट रहे थे अमेरिकन के, तब इनको लग रहा था कि हमारी फॉरेन पॉलिसी वर्ल्ड की बेस्ट है। जब ये मुशर्रफ के समय अमेरिकन के तलवे चाट रहे थे तब इनको उस वक्त भी 100% यकीन था कि इससे बेहतर फॉरेन पॉलिसी पाकिस्तान की नहीं हो सकती। आज की तारीख में जब आसिम मुनीर तलवे चाट रहा है मार्को रूबियो और बाकी लोगों के, डोनाल्ड ट्रंप के, अभी भी पाकिस्तानियों को देखो कॉन्फिडेंस में कमी आई है क्या? एशियन टाइगर वाला कॉन्फिडेंस क्या? एशियन टाइगर है पूरा ये लोग। देखिए पाकिस्तानियों में कॉन्फिडेंस की कमी नहीं है, ठीक है, पैंट है नहीं, जांघिया फटा हुआ है, बनियान में 15 छेद हैं, 4 दिन से खाना नहीं खाया, लेकिन भाइयों का कॉन्फिडेंस देखो। ये पहले कह रहा था लैकीज, तो क्या कह रहा है, मैंने लैकीज नहीं सीधा चमचा बोली इंग्लिश में। हाँ, इसने बोला कि भाई अंग्रेजी का शब्द क्यों पाकिस्तान बोलना? में इंग्लिश में बहुत प्रॉब्लम है। हाँ, तो बोला कि नहीं आप चमचा बोलिए सीधा। आज भी पाकिस्तान वही कर रहा है सर, इस मामले में तो ईमानदार है वो। हाँ देखिए, आज भी पाकिस्तान वही कर रहा है जो जिया के जमाने में किया था, ठीक है, आज भी पाकिस्तान वही कर रहा है। तो भाई आप एक बात समझ लीजिए कि ये फिर अब देखना, ख्वाजा आसिफ 2 साल के बाद यही किसी और टीवी को बोल रहा होगा, देखिए हमने 3 बार ये काम करा, फिर देखिए हम लोग चमचे थे जी, हम लोग चमचे थे। ये हर बार, और हर बार जब पाकिस्तान चमचागिरी करता है या अमेरिका के तलवे चाटता है, पाकिस्तान इज वेरी कॉन्फिडेंट कि यही पॉलिसी है, इसके बेहतर कोई पॉलिसी हो नहीं सकती। दो लोग चाइना के बारे में बोलते हैं, 2 लोग अमेरिका के बारे में बोलते हैं, इनमें बांटे हुए हैं। इनको दोनों से पैसे चाहिए। देखो अमेरिका को कोई क्रिटिसाइज नहीं करता, ये कहते हैं कि जो ईरान के ऊपर हमला हुआ गलत हुआ जनाब, ये स्टेटमेंट है, ये हमला अच्छा नहीं हुआ, हम कंडेम करते हैं। किसने किया ये कभी नहीं बोलेंगे, बोलेंगे इजराइल बहुत गलत है, क्यों इजराइल पैसे नहीं देता इनको, मारेगा सर इनको। हाँ, तो इजराइल पैसे नहीं देता। इनके साथ उल्टा क्या हो गया है कि इनको अमेरिका से पैसे चाहिए और इनको पता है कि इनका आर्मी चीफ अमेरिका सेलेक्ट करता है, इनकी पूरी फौज इज अमेरिकन कंट्रोल्ड, बस कहानी खत्म हो गई। किसने करा अटैक, कभी नहीं बोलेंगे ये गलत हो गया आपके साथ जनाब, बहुत गलत हो गया, मतलब एक जेनरिक सा गोलमोल स्टेटमेंट ये है। सर हसन नसर हैं और पाकिस्तान में बड़े थिंक टैंक माने जाते हैं, सिर्फ पाकिस्तान में ही माने जाते हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और आईएमएफ के बीच में ना कोई बातचीत नहीं होती है, वो ऑर्डर होता है, आईएमएफ कहता है करो, पाकिस्तान करता है, लूढ़े लंगड़े देश के साथ कोई बातचीत नहीं करता। आईएमएफ के साथ बातचीत नहीं होती, हुक्म होता है। आका जहां जहां मुनासिब समझ रहा है, अच्छा ठीक है, चल ठीक है कर ले। ये मुज़ाकरात बराबरी की सतह पे होते हैं, याद रखना। ये एक माजूर के, एक लूले लंगड़े के और रुस्तम के दरमियान क्या मुज़ाकरात होंगे? ये लोग बातचीत हो रही है, आइंदा भी जारी रहेगी, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, क्या हो जाएगा? बातचीत क्यों करेगा आईएमएफ, किस बात के? इनको पता है मांगने आए हैं, उसका काम है देना। इसमें बातचीत और क्या करनी है? क्या ऐसा थोड़ा है कि हमने कोई फूड ऑर्डरिंग का ऐप खोल रखा है और हम बोल रहे हैं कि हाँ भैया क्या क्या खाना है आपको बताओ, आपकी क्या राय है? उनको पता है इनको भीख मांगनी है, उनको भीख देनी है। कहानी इट इज द सिंपलेस्ट। पाकिस्तान का किसी लेंडर के साथ, वो लेंडर सऊदी अरब हो, लेंडर यूएई हो, अमेरिका हो, आईएमएफ हो, वर्ल्ड बैंक हो, एडीबी हो, इनका रिलेशनशिप क्रिस्टल क्लियर है। एक को मांगना है, एक को देना है। जो नहीं देगा या जो पैसे मांगेगा वो गंदा है, वो बुरा है। अचानक वो यूएई जिसकी तारीफ करते पाकिस्तानी नहीं थकते थे, जब से पैसा मांगा यूएई बुरा है, अब तो यूएई डूब गया, अब तो यूएई कोई जाता नहीं है, अब तो यूएई खत्म हो गया। यही पाकिस्तानी है। तो नमक हराम भी है, ये नमक हराम भी है, ये बेवकूफ तो है ही। मैं सब पाकिस्तानियों की बात नहीं कर रहा, बट मेजॉरिटी ऑफ देम, नॉट एवरीबडी बट अ वास्ट मेजॉरिटी, ये दे आर अनग्रेटफुल, ठीक है, एंड ऊपर से दे आर स्टूपिड ऑल्सो।
अब सब कुछ ठीक हो जाएगा कुछ समय के बाद, सब कुछ ठीक हो जाएगा, क्योंकि सब कुछ ठीक हो ही जाता है। हाँ। रशिया और यूक्रेन की लड़ाई भी खत्म हो जाएगी और सब कुछ ठीक हो जाएगा, क्योंकि यही दुनिया का नियम है। आपने कोविड के समय देखा, कोविड के समय जब सड़कों पे गाड़ियां नहीं दौड़ रही थी तो पेवमेंट के क्रैक्स के बीच में से घास आना शुरू हो गई, किसी को पता ही नहीं था नीचे घास है। नेचर फाइंड्स अ वे। अब सब कुछ जब नॉर्मल हो जाएगा तो ये ट्वीट्स तो रहेंगे ना इंटरनेट पे, इनका बिहेवियर भी रहेगा, हाँ, लोगों को याद। अब देन द यूएई विल से कि अच्छा पाकिस्तानी, जरा इसको इमिग्रेशन लाइन से जरा अलग करके जरा इसके कपड़े पपड़े उतारना, जरा इसके, जैसे इनके प्रधानमंत्री के अमेरिका ने उतारे थे। फिर ये बेइज्जत होंगे, ये चुप नहीं रह सकते। इनके साथ बहुत बड़ी एक जिसको कहते हैं कौमी आदत है इनकी, लाहौरियों की ना, दे कांट शट अप। इनको बहुत प्रॉब्लम है, ये बोलना है इनको कुछ ना कुछ, और हर समय गलत बोलते हैं। और बताइए साहब। सर एक थोड़ा सा सीरियस है बट स्टिल आई वुड आस्क कि पाकिस्तान में एक मुद्दा बहुत तेजी से गर्म हो रहा है कि जो इनके गैस के डेट है वो 3.4 ट्रिलियन पाकिस्तानी रुपीस में है। हाँ। अब उसको लेकर जो पाकिस्तान के सूबे हैं और फेडरल गवर्नमेंट है उसी में टकराव शुरू हो गया है। जो सूबे हैं उनका कहना है कि भाई हम आपको कितने पैसे दें, आपको जो भी स्टेट से कमाई होती है आप कर्ज में डाल देते हो, आपके कर्ज पूरे ही नहीं हो रहे, वो सर्कुलेट ही किए जा रहे हैं। तो ये तो आपस में ही अब भिड़ंत शुरू हो गया इनके। ये जो सर्कुलर डेट है, डू यू नो इस वक्त राइट नाउ द बिगेस्ट थ्रेट टू नेशनल सिक्योरिटी इज योर गैस एंड एनर्जी सेक्टर। ये आईएमएफ ने कहा है आपको चंद दिनों पहले। 3.4 ट्रिलियन का सर्कुलर डेट है सिर्फ गैस में। तो ये आप अरबों रुपए जो यहाँ पर सर्कुलर डेट के अंदर खपा रहे हैं, कितने पैसे आपको चाहिए सूबों से? जो जितने पैसे देते जाएंगे आप तो यही खपाते जाएंगे। गैस क्या ख्वाजा आसिफ के पाइप लगाओ? मैंने कितनी बार बोला है शेख रशीद के पाइप लगाओ। वो अपना था वो सरकंडे के खेत वाला, क्या नाम है उसका, चौधरी हसन नहीं क्या नाम, तो फवाद चौधरी। फवाद चौधरी के पाइप लगाओ। गैस की क्या कमी है पाकिस्तान में? अब वो एंकर भी ले लेना। कौन? नजम सेठी, हामिद मीर। आपको फवाद के साथ अच्छा, नादिर अली। नादिर अली का बड़ा पाइप लगाओ। नादिर अली, ये तो बड़े लोग। एक वो है जो आगा जी वाला भट्टी के पाइप लगाओ। ये सब मैं बता रहा हूँ, ये गैस के डिस्ट्रीब्यूटर हैं ये। इनसे तो पाकिस्तान का घर घर का चूल्हा जल जाएगा फ्री में यार। लेकिन सर पाकिस्तान के सूबे, आगा जी गैस चाहिए, आगा जी कल गैस चाहिए, वो गैस निकल रही है, वो तमाम सूबों को गैस मिलना शुरू हो जाएगा। सब बिल्कुल मैं बता रहा हूँ। तो व्यूअर्स क्वेश्चंस करते हैं। क्या बोल रहे हैं व्यूअर्स? अभिषेक हैं, स्टूडेंट है 12th क्लास के, कुरुक्षेत्र से। हाँ। इन्होंने पूछा कि सर अगर मिड टर्म में डोनाल्ड ट्रंप हार जाते हैं तो यूएस और यूक्रेन की लड़ाई पर क्या असर पड़ेगा? देखिए, फिलहाल तो ऐसा कोई असर नहीं पड़ेगा। जो मेजोरिटी है उसकी हाउस में डोनाल्ड ट्रंप की, वो काफी स्लिम मेजोरिटी है। अगर उस मेजोरिटी में फर्क पड़ता है तो फिर तो सबसे पहले डेमोक्रेट्स इसको इम्पीच करने की कोशिश करेंगे कि इसको निकालो गद्दी से। अगर डेमोक्रेट्स आ जाते हैं पावर में बाद में, अभी नहीं बाद में, यानी कि 2-3 साल के बाद, अगर डेमोक्रेट्स पावर में चलो जी, यहाँ पे तो पानी तो काफ़ी आ रहा है। हम सुबह सुबह नहाते भी धोते भी हैं। तो खैर, वाटर ट्रीटी जो है वो मेरे ख्याल में लोक सर की वीडियो का क्लिप देख रहा था और वहाँ पे डिस्कशन हो रही थी, और वहाँ पे जो है इंटरनेशनल कोर्ट में पाकिस्तान में जो है वो पाकिस्तानी बड़े खुश हो रहे थे। काफ़ी एंकर थे जो इस तरह की जो है वीडियोस लेके आते हैं, वो क्लिप उनके मेंशन किए हुए थे लोक सर ने। उनकी बातें जो है उनके ऊपर हंस रहे थे कि यार वो कह रहे थे कि हमारी जीत हुई, हम वाटर ट्रीटी में जो है इस मायदे में कामयाब हुए और हमारे पक्ष में जो है वो फैसला आया, और इंडिया की हार हुई और हमारी जीत हुई। तो नेशनल कोर्ट में लेके गए तो ये साबित हुआ कि हाँ यार ठीक है, आप जो है बिला वजह जो है पानी वो इंडिया जो है वो नहीं रोक सकता। इसके ऊपर जो है वो बातचीत होगी, इस चीज़ को देखा जाएगा। और इंडिया के पास में डैम मौजूद है, वो इतना पानी स्टोर कर सकता है, जितनी कैपेबिलिटी है उनको पूरी डिटेल देनी पड़ती है। ये एक लॉ बना हुआ है, ये एक तरीकाकार है कि मैं पानी स्टोर कर रहा हूँ तो आगे मैंने पानी जो है भेजना है तो मुझे वो प्रॉपर डिटेल देनी पड़ेगी, प्रोवाइड करनी पड़ेगी नेशनल कोर्ट में कि हाँ
میرے پاس اتنا پانی سٹور کر سکتا ہوں، اتنا کر رہا ہوں، اور یہ ڈیٹیل ہے، ٹھیک ہے، اپ ٹو ڈیٹ رکھنا ہوگا۔ اگر میں زیادہ پانی سٹور کر رہا ہوں، جان بوجھ کے روک رہا ہوں، تو بھائی ایلیگیشن لگیں گی، وہ چیزیں ہوں گی، تو وہ اس میں جو ہے انڈیا کہہ رہا ہے کہ ہم ہر چیز پرووائڈ کر رہے ہیں، ہر چیز دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، جتنا ان کو چاہیے تو ہم چھوڑ دیں گے۔ تو وہ جو پانی آ رہا ہے، وہ جو تھوڑی سطح پانی کی بڑی ہے، وہ اس وجہ سے ہو سکتا ہے مے بی وہ چیز ہوئی ہو۔ لیکن آن ادر ہینڈ پاکستان میں جس طرح کی ڈسکشن اور اینکرز اور حضرات اور کچھ یوٹیوبرز ہیں اور وہ کرتے ہیں اس چیز کے اوپر ڈبیٹ، بھائی میں کہوں کہ ہاں بالکل ریئلٹی کے اوپر نہ بات کریں، اس میں سے کہہ رہا ہوں کہ آپ کی جان کوئی خطرہ ہو جائے تو، لیکن بھائی ریئلٹی کے قریب قریب رہیں، تاکہ 10 بندوں کے اندر اگر بات ہو رہی ہو کہیں انٹرنیشنل لیول کے اوپر بھی، تو آپ کی بات اگر غلطی سے بیچ میں آ جاتی ہے، غلطی سے میں کہہ رہا ہوں، غلطی سے فار ایگزامپل کہہ رہا ہوں کہ اگر آ جاتی ہے، وہ ڈسکشن ہوتی ہے کہ پاکستانی کینکر یہ کہہ رہا تھا، سینئر صحافی یہ کہہ رہا تھا، بیچ میں کہیں سچائی نظر آئے، کہیں ریالٹی بیس چیزیں جو ہیں وہ اٹیچ ہوں، ٹھیک ہے نا، وہ کڑی سے کڑی جوڑنا، اور وہ چیز جو ہے کہیں بات جو ہے وہ بونڈنگ بنے۔ میں یہ سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ سچائی پہ مبنی چیزیں جو ہیں وہ ہونی چاہیے، جو ریالٹی بیس چیزیں سننے والے کو بھی پتہ چلے کہ ہاں یار یہ معاہدہ ہو رہا ہے، یہ چیزیں ہو رہی ہیں۔ تو سکی بڑھ کے مارنا کہ مطلب میں یہاں پہ بیٹھ کے کچھ بھی کہہ دوں کہ یہ تو ہم نے ڈایا ہوا ہے، یہ تو ہم نے کیا ہوا ہے، پانی تو کل ہی کھل جائے گا، وہی بلاول والی کہ ہم جو ہے پتہ نہیں خون کی ندیاں بہا دیں گے یا وٹ ایور، جو بھی جملہ کسا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو بار بار بات یہ آ جاتی ہے، بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں کہ آپ نے جنگ جیت لی، آپ نے یہ سچویشن کر لی، تو پانی کیوں بند ہے؟ پھر جو جیتا ہوا ہوتا ہے اس کا ہولڈ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہ امپلیمنٹ کرتا ہے آنے والے فیصلے، وہ چیزیں جو ہیں امپلیمنٹ کرتا ہے، اپنی مرضی سے جو ہے شرائط رکھتا ہے، ان کو امپلیمنٹ کرتا ہے، اور ہارے ہوئے کو ماننا پڑتا ہے، سر جھکا ہوا ہوتا ہے ہارے ہوئے کو۔ تو یہاں پہ سچویشن الٹی نظر آ رہی ہے، باتوں سے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جیتے ہوں، یہ ہے، پانی کب سے بند ہے۔ تو سچویشن بھائی دیکھنی چاہیے، ان ریئلٹی بیس چیزوں کے اوپر بات کرنی چاہیے، جو سچائی ہے اس کو بھی ایکسیپٹ کرنا چاہیے، ٹھیک ہے، آپ ہر بندہ اپنی کنٹری کو جو ہے کہہ لیں کہ اس وے سے دیکھتا ہے کہ اعزازی، یار میں اس کنٹری کا ایک ناگرک ہوں اور اس کے ناطے میری ذمہ داری بنتی ہے میں اس کو سرو کروں، لیکن سرو کرنا ریالٹی بیس چیزوں کے اوپر اور ایمانداری کے ساتھ وہ بڑی مشکل چیز ہے کچھ لوگوں کے لیے۔ کچھ لوگ صرف ٹی آر پی اور ان چیزوں کے لیے بھائی کرتے ہیں، بالکل ہی پکش پات جو ہے وہ ون سائیڈڈ جو ہے وہ چیزیں نہیں دیکھتے، دونوں طرف جو ہے وہ دیکھ کر، تصویر کے دو پہلو ہوتے ہیں، دونوں کو دیکھ کر آپ اپنا کہہ رہے ہیں کہ پوائنٹ آف ویو رکھیں، لوگوں کو بھی دیکھتے ہوئے سنتے ہوئے سمجھ آئے کہ یار ہاں یار یہ نہیں، یہ ہو سکتا ہے۔ تو بہرحال یہ سلسلہ پانی کو لے کر وہ ایک مذاق جو ہے بیچ میں، وہ کہہ لیں کہ میم ہے بہت پرانا، اس کو رگڑا جا رہا تھا، اور خواجہ آصف کے بیان بھائی آتے رہتے ہیں، انہوں نے ایز اے جوک جو ہے انہوں نے پتہ نہیں ورڈ بیچ میں یوز کیا تھا، میں کہہ رہا تھا کہ یہ صحیح انہوں نے خطاب دیا ہے اس کو، اور میجر ساری کہہ رہے تھے کچھ، میں بھی بھول گیا ہوں بیچ میں، تو وہ ورڈ بھی ان کی وزیر بےعزتی جی، ہاں وزیر بےعزتی، مطلب یہ ورڈ بنتا ہے بھائی اس بندے کے لیے، کیونکہ ہم کب سے کہہ رہے ہیں کہ بھائی اب وہ ریالٹی بیس چیزوں کے اوپر بولتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن پاسٹ والی کرنٹ پہ کیوں نہیں بولتا؟ کرنٹ پہ بھی آپ کو، ہاں آپ کو پکش رکھنا چاہیے کہ ہاں یہ چیز ہے، اگر آپ یہ نہ کرتے، آپ نے یہ کیا تو آپ یہ کر لیتے تو بہتر تھا، ملک کی بہتری کے لیے یہ چیز ٹھیک تھی، کیونکہ ہمیں اپنی بہتری دیکھنی ہے اس میں کہ یار ان اے گڈ وے چیز ہو۔ کرٹیسائز جو ہے وہ کرنا اس پاکستان میں میرے خیال میں بے وقوفی ہے، میں ان ریئلٹی بولوں گا اپنا پرسنل، کہ کسی کو اسٹریٹ اوے کرٹیسائز کرنا انتہائی بے وقوفی ہے، اور آپ موت کے منہ میں جا رہے ہیں اسٹریٹ اوے، کوئی چانس نہیں ہے آپ کے پاس، سیکنڈ چانس نہیں ہے آپ کے پاس کہ آپ ان ریئلٹی بچ سکیں اس میں سے۔ آپ نے کسی بیوروکریٹس کے بارے میں یا کسی اسٹریٹ اوے کسی بندے کے بارے میں آپ سمجھ رہے ہوں گے تو آپ بات کریں گے تو آپ بھائی رگڑے جائیں گے اسی وقت، اس لیے اپنا پکش پاس رکھیں اپنی کنٹری کے تھرو جو ہے۔ اب خواجہ آصف جس طرح کے بیانات پہلے دے رہا تھا اب دے رہا ہے، لیکن پاس کی چیزوں کو لے کے آ رہا ہے، لوگ ابھی بھی پی ٹی آئی کے کچھ لے کر کے آ رہے ہیں، اور بھی پٹواری میں نے دیکھے ہیں، نون لیگ جو ہیں وہ دیکھیں ہیں، وہ اس چیز کو لے کر کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ یار دیکھو یہ باتیں اب پرانی باتیں ہو گئی ہیں، ہے تو سچ، لیکن ان کو کیوں نکال کے لے کے آ رہا ہے پی ٹی آئی والے، ان سے لڑ رہے ہیں، ہاں سچ اب مانا نا تم نے، اب تم مانے ہو نا، تو وہ اپنی ہی ایک لڑائی چل رہی ہے بیچ میں، وہ کہہ لیں نا شخصیت پرستی اور وہ چیزیں لے کر
کنٹری کدھر گئی ہے بھائی جس کے لیے لڑ رہے ہیں یا جس کے لیے اس بندے کو وہاں پہ کھڑا کرنا چاہتے ہیں کہ وہ کنٹری کو وہی بہتر. بات آ جاتی ہے نا کہ اگر ایک کسی نیتا مطلب ابھی جو بھی اقتدار میں ہے، میں ہر ایک کی بات کروں گا جو کہ صرف اس نیتا کو مانتا ہے سب کچھ، تو جب اس نیتا کی بات آتی ہے کہ مطلب کہ کوئی بھی اس وقت اگر کوئی کام خراب ہو رہا ہے تو کوئی پی ٹی آئی والا یا مخالف اٹھے گا تو اٹھ کے بولے گا جی کوئی بھی یہ جی ٹھیک نہیں ہو رہا. اچھا دوسرے جو شخصیت پرستی والے لوگ ہوں گے جو کہ اس شخص کو مانتے ہوں گے، جو آج کل وزیر اعظم ہو یا آج کل اقتدار میں ہو، اس بندے کو مانتے ہوں تو وہ ڈیفینڈ کریں گے تمہارے دور میں کیا ہوا تھا، تمہارے عمران خان کے دور میں یا تمہارے اپنا زرداری کے جو دور میں کیا ہوا، اور پھر جو ہے اس چیز پہ بحث ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور بھائی جو اگر پہلی بات یہ ہے کہ اگر کچھ غلط ہو رہا ہے تو اس میں سب کو ایک ہونا چاہیے، سب جتنے بھی جوان ہیں جتنے بھی لوگ ہیں عوام ہیں وہ سارے ایک ہوں. اگر غلط ہو رہا ہے تو یہ نہ دیکھا کریں کہ یہ کس کی سرکار چل رہی ہے. ابھی یہی مسئلہ ہے نا ہمارے معاشرے میں، یہی مسئلہ ہے کہ ہم بس وہ غلطی ہے، ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ غلط ہے، ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ غلط ہو رہا ہے، لیکن ہم جو ہے اس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے دوسرے کی پرانی غلطیاں سامنے لے آئیں گے. بھائی وہ وقت چلا گیا، وہ نہیں آ سکتا، لیکن جو وقت ابھی ہے اس میں کیا ہو رہا ہے اس کو ٹھیک کریں. وہ چاہے اس دور میں کوئی بھی وزیر اعظم کیوں نہیں ہے، کوئی بھی پرائم منسٹر کیوں نہیں ہے، کوئی بھی اقتدار پہ کیوں نہیں ہے، اس چیز سے فرق نہیں پڑتا. جو ہو گیا وہ کبھی واپس نہیں آ سکتا، لیکن جو ہو رہا ہے اس کو صحیح کیا جا سکتا ہے. لیکن اس چیز پہ نہیں چلے گا کوئی بھی. ہر کسی کو اپنے لیڈر، اپنے جو ہے پارٹی بازی میں پڑے ہوئے ہیں، ہر کوئی اپنے لیڈر کو ڈیفینڈ کرنے میں لگا ہوتا ہے. پاکستان کی کسی کو بھی نہیں پڑی ہوئی یا اپنے ملک کی کسی کو نہیں پڑی ہوئی، بس پارٹی بازی. یہ وزیر اعظم مجھے پسند ہے، یہ چاہے بے شک جو مرضی کرتا پھرے، اس کے جو غلط ہو ہی نہیں سکتی کچھ چیز. نہیں غلط ہے یہ چیز، اور اسی چیز میں پھنستے ہیں. پھر جب کریٹیسزم ہوتا ہے کہ آپ کے جو ہے لیڈر نے یہ کیا، تو پھر وہ لیڈر بازی اور شخصیت پرستی میں وہ چیزیں جو ہیں ون سائیڈڈ ہو جاتی ہیں اور کنٹری ایک سائڈ پہ رہ جاتی ہے، جس کے لیے آپ جو مین موٹو ہے آپ کا کہ کنٹری کو آپ نے اسٹیبل کرنا ہے، ایک اچھا بندہ لے کے آنا ہے اور اس کو سپورٹ کرنا ہے کہ آگے چلے. آپ کی سپورٹ سے ہی چلے گا بھائی وہ، ٹھیک ہے نا. آپ بھی سپورٹ کرتے ہیں اوپر لے کے، لیکن پاکستانی نظام میں بھی میں کہوں کہ وہ سسٹم میں بھی وہ خرابیاں موجود ہیں. اور ان جو بار بار کہتے ہیں نا کہ موسٹ آف دیم جو ہیں وہ لوگوں کی سوچ جو ہے، مینٹلٹی جو ہے وہ اس طرف رہتی ہے اور یہ کرتے کچھ نہیں ہیں، سوچ نہیں رکھتے. موسٹ آف دیم جو ہے وہ سوچ رکھتے ہیں، میں اگین کہوں گا سوچ رکھتے ہیں کہیں نہ کہیں، لیکن جب وہ سسٹم سارا دیکھتے ہیں نا کہ کرپٹ ہے، ہر کوئی کھا رہا ہے، ہر کوئی 2 نمبری میں لگا ہوا ہے، وہ کہتے ہیں چل یار کوئی نہیں خیر ہے. جہاں پہ 10 بندے لائن میں لگے ہوئے لینے کے لیے پیٹرول، تو وہ ایک جو ہوگا وہ کہے گا کہ نہیں لینا چاہیے، بائیک آؤٹ کرنا چاہیے. وہ ایک سے امپیکٹ ہی نہیں پڑے گا. 10 تو لے رہے ہیں اور کہیں نہ کہیں وہ آج نہیں لے گا لیکن کل کہے گا 10 لے رہے ہیں یار، وہ تو لے رہے ہیں، چلو کوئی نہیں یار چلانا ہے، وہ بھی کرے گا. اب یہاں پہ وہ سسٹم کا حصہ بن جائے گا اور آ جا کے پیٹرول کا بائیکاٹ کر بھی لینا آپ لوگ، پیٹرول خراب ہونے والی چیز نہیں ہے، ٹھیک ہے. اگر وہ پڑی رہے گی، اگر پیٹرول پمپ پہ تو پڑی رہے گی بھائی، ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. جب بھی نقصان تو ہوتا ہے نا، نہیں نقصان کا مقصد یہ ہے کہ اگر ساری عوام اکتا کر لیتی تو پھر معاملات جو ہیں وہ مجبوراً ان کو ٹھیک کرنے ہی پڑیں، کیونکہ پیٹرول کے بغیر کچھ بھی نہیں چلتا. آپ جائیں گے کہیں پہ بھی جائیں گے کہ پیدل تو آپ جیسا جرم تو نہیں جا سکتے نا، آپ کو تو پیٹرول ڈلوانا ہی پڑے گا. یا دوسری گاڑیوں میں جس گاڑی میں بھی جائیں گے یا لوکل میں جائیں گے اس میں بھی پیٹرول ڈلوانا پڑے گا، ڈیزل ڈلوانا پڑے گا. بائک کس طرح کر سکتے ہیں؟ حالات اس طرح کے ہیں کہ سائیکل بھی بڑی مہنگی ہو گئی ہے نا پاکستان میں، وہ بھی میرے خیال میں 25 سے 30 ہزار کی ہے. اتنی دور تو بھائی سائیکل پہ بھی نہیں آج کل کوئی جا سکتا، کافی مشکل ہو. یہ 16 کلومیٹر ہے صرف، یہ سوائے لمگیر ہمارے ساتھ سے 4-5 کلومیٹر کی تو الگ چیز ہے بھائی. یہاں سے آپ جہاں پہ چائے پینے جاتے ہیں نا، روز مرہ ڈرائیو کریں گے نا تو 2 دن وہاں تک تو ٹھیک ہے، آپ کہیں گے کہ یار یہ تھوڑی الیکٹرک ہوتی نا، خود تھوڑی چل لیتی، تھوڑا اس کو وہ ایک سسٹم سرکٹ اور ہو سکتا تھا کہ الیکٹرک وہیکل چل رہی ہوتی تو وہ ایک سرکٹ سسٹم جو ہے وہ چل سکتا تھا. مشکل ہوتا ہے،
کافی مشکل ہوتا ہے. میں 25 کلومیٹر فاصلہ میں نے طے کیا ہے سائیکل پر. تم تو ایتھلیٹ ہو نا, تم ریکارڈ بناتا رہوں میں جناب, میں یہ کرتا رہوں, میں نے یہ کیا. لیکن میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ اگر میں نے کیا تو ہر کوئی کرے, کافی زیادہ مشکل ہوتا ہے. 18 کلومیٹر تو مجھے یاد ہے کہ میں نے بھی کیا تھا ایک وقت میں, ہاں لیکن وہ وقت اور تھے بھائی, اب نہیں ہوگا. اس وقت میں جوان تھا, وہی نا, اب نہیں ریشما ہوگا. جوان تھی اس وقت. یہ ریشما سب سے بڑی بھائی جوانی کا دور ہوتا ہے, جوانی کے دور میں زور ہوتا ہے بندے میں, بندہ کر لیتا ہے. لیکن ناؤ آن بھائی 41 سال عمر ہے میری, 18 بھی نہیں, میرے خیال میں زیادہ ہی بنتا ہے. چلیں 18-20 ہی کر لیں. ہاں لیکن ایک وقت تھا, وہ اس وقت کیا تھا, کوئی تقریباً 10-12 سال پہلے کی بات ہے یہ, بلکہ اس سے بھی پہلے کی یار, بائک لینے سے پہلے کی. جب بائک آ گئی بھائی پھر مجبوری ہے پیٹرول ڈلوانا, یہ ساری چیزیں کرنا مجبوری تو ہے, یہ ضروری ہے بھائی. بائک نہیں کر یہ سکتے. اس پہ آپ جو ہے دو رائے نہیں کر سکتے. ہاں ہاں ایکتا دکھائیں فی الوقت, ایکتا دکھا کر باہر نکلیں اور کم نکلے نا, تو کم یوز کریں, فضول یوز نہ کریں, صرف جس کو ضرورت ہے وہ یوز کرے. اب یہاں پہ سوال لوگ آپ یہ لوگ عوام سوال نہیں کریں سدھر گے. سکتی, کم یوز کیا کرنا ہے, یہ ضرورت کے بوتلیں اٹھا مطابق کے لے ڈلوائیں, نہیں ضرورت کے مطابق ڈلوائیں نا. ایک یہاں پہ جو ہے وہ یہ پٹرول مہنگا ہو گیا, رات کو مہنگا ہونا ہے, چلو جی ٹینکی فل کروا لیں جا. ٹینکی فل. میں وہ میرے گاؤں کا ایک بندہ ہے تو وہ ملا مجھے, تو میں جا رہا تھا رستے ہی میں ملا, کہتا بھائی سنیا پیٹرول مہنگا ہونے لگا. میں کہ ہاں جی سنا تو ہے, اور مہنگا ہونا ہے. میں کہ جی اور مہنگا. کہتا میں تو 10,000 کا اسی لیے لے کے آ گیا ہوں, میں نے 10,000 کا خرید لیا, رکھ لیا, اب اور مہنگا ہوتا ہے تو وہ 10,000 کا کب تک چلاؤ گے؟ وہی نہ کب تک چلاؤ گے. اور یہی چیزیں ہیں نا. باقی انہوں نے آئی ایم ایف کی بات کی ہے. آئی ایم ایف جو ہے نا وہ ایک لمبی لسٹ ہوتی ہے. یہ نہیں ہے کہ پاکستان ان سے کہے کہ ہمیں لون دے تو وہ آگے لون لے کے تیار بیٹھے ہوئے ہیں, کہیں جی کہ ہاں جی ٹھیک ہے یہ لے. ایسا نہیں ہوتا. پتہ نہیں کیا کہنے لگا. ایک لمبی لسٹ ہے, اس میں ڈھیر ساری شرائط ہوتی ہے. جس طرح اس نے کہا ہے نا, لون لے کے لون ہو جاتا ہے. اب یہ فیملی شو ہے. چلے جی, نہیں لول کا ہے نا, لول پتہ ہے وہ لاف آفٹر ڈاؤٹ ہوتا ہے میرے خیال ہاں میں, وہ بھی ہوتا ہے نا, لاف ایل او آفٹر ایل ڈاؤٹ ہوتا ہے, لافٹر آف لافٹر پتہ نہیں کیا ہے, مختلف میں نے دیکھے ہیں جی. میں اس میں کچھ یہ بھی کہتے مختلف ہی ہیں, تھے. لاٹ آف لو بھی کہتے ہیں, تو اس طرح سے بھی ہوتا ہے. لاٹ آف لاف بھی ہوتا ہے, تو اس طرح سے ہر ایک سمیت الیگزینڈر. چلے آگے نہیں, میں الیگزینڈر نہیں ہوں, الیگزینڈر کا عہدہ آپ کے پاس ہی رہے تو بہتر ہے. یہ چیزیں جو ہیں وہ ہوتی ہیں, نظریات مختلف ہوتے ہیں لوگوں کے. اس میں ایک لمبی لسٹ ہوتی ہے, لمبی لسٹ میں ڈھیر ساری شرائط آئی ایم ایف نے رکھی ہوتی ہیں. بولنے جی جی بولے میں اس کے اوپر بات بول لیں. نہیں اس کے اوپر میں تو یار مذاق ہر چیز میں مذاق نہیں کرتا یار. آپ لسٹ بتا رہے ہیں, آپ لسٹ بتا رہے ہیں ایسے جیسے آپ اس لسٹ میں ہوتے ہیں. پاکستان میں ابھی تک وہ لسٹ شیئر نہیں ہوئی ان ریالٹی. لسٹ جو ہے نا وہ کریں گے نیچے. آپ جو ہے پتہ نہیں کس دنیا میں رہتے ہیں آپ سامنے. بھائی جس دنیا میں رہتا ہوں, جس دنیا میں رہتا ہوں ریالٹی بتا رہا ہوں. ایک منٹ یار, لڑتے کیوں یار, لسٹ بتاؤ. چھوڑو. اس میں لمبی شرائط انہوں نے رکھی ہوتی ہیں, میڈیا کے اوپر ہوتی ہے. پتہ نہیں یہ کس دنیا میں رہتا ہے بندہ, اس کو پھر وہی بات ہے. لیکن یہ ہے کہ اس میں چیزیں ڈیسائیڈ کر کے وہ دیتے ہیں کہ بجلی کے اوپر آپ نے اتنا کرنا ہے. حسن نثار کو سنو, کبھی ٹائم ملے آپ کو, اس کے اوپر وہ بتاتی ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ نے بجلی کے اوپر اتنی کرنی ہے. اتنی شرح میں مہنگائی جو ہے وہ پاکستان میں ہونی چاہیے. ان کو اپنے انسٹالمنٹ سے غرض ہوتی ہے, اور انہوں نے وہ سارا بجٹ نکال کے وہ سارا کچھ ڈیسائیڈ کر کے دینا ہوتا ہے. اور ان کی کیا مجال ہے کہ یہ کہیں کہ ہم یہ نہیں کریں گے. یہ کرنا پڑتا ہے ان کو, یہ کرتے ہیں, پھر جا کے معاملات جو ہیں وہ کنٹرول میں آتے ہیں اور انسٹالمنٹ جو ہیں وہ بنتی ہیں. آئی ایم ایف جو ہے وہ اتنا پاگل نہیں ہے کہ ایسے منہ اٹھا کے ان کو لون دیتا پھر. وہ ساری چیزیں اس نے اپنی جتنے بھی اس کے بینیفٹس ہیں اس نے مد نظر رکھے ہوتے ہیں. اسے اس چیز سے کوئی غرض نہیں ہے کہ پاکستانی عوام کے اوپر جو ہے مہنگائی کا گولا ٹوٹ رہا ہے, حالات خراب ہیں, بے روزگاری ہے. بھائی اس سے کیا لینا دینا, وہ تو ایک اسٹیٹ کو لون دے رہا ہے, اور اسٹیٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے ان چیزوں کو مینج کرنا. اب ٹیکس جو ہیں وہ پاکستان میں ٹیکس چوری ہوتا ہے. جتنے بھی لوگ جو ہیں جن کا ٹیکس جتنا بنتا ہے اس میں وہ ڈنڈی مار جاتے ہیں, وہ نہیں دیتے. اب وہ مافیا ہیں تو ان سے ٹیکس لینا کوئی اتنا آسان کام تو ہے نہیں ہے. سرکار بھی ان کو چیلنج نہیں کر سکتی. پھر کیا آتا ہے, پھر پیٹرولیم مصنوعات کو مہنگا کر کے
تو اس صورت میں وہ ٹیکس اکٹھا کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ انسٹالمنٹ جو ہے وہ آئی ایم ایف کو ادا کی جا سکے. اس طرح سے ہوتے ہیں معاملات. تو یہ نہیں ہے کہ آئی ایم ایف جو ہے وہ ایسے ہی فری میں لون دے دیتا ہے. بے شک یہ بھیک مانگنے والے ہیں. ان سینئر صحافی تھے, انہوں نے کہا تھا کہ بھائی آئی ایم ایف جو شرطیں رکھتا ہے, جو بھی ہے, عوام سے آپ نے ٹیکس لینا ہے, ان شرائط کو سامنے رکھیں. ان شرائط کو سامنے کبھی نہیں رکھا گیا. اور میڈیا بتایا ہی نہیں گیا کہ ہم پہ کیا مسلط کیا جا رہا ہے, کہ کس وے سے جو ہے وہ لگایا جا رہا ہے. اپنی مرضی سے وہ ٹیکس لگا رہے ہیں. آئی ایم ایف نے کہا کچھ ہے, اور یہ پیچھے کچھ سالوں پہلے یہ پرابلم ہوئی تھی. انہوں نے کہا تھا کانٹریکٹ میں کیا لکھا ہوا. وہ کانٹریکٹ جو ہے وہ غلطی سے کسی نے مینشن کر دیا. انہوں نے کہا وہاں پہ تو انہوں نے یہ کچھ لکھا ہوا ہے. انہوں نے تو یہ نہیں کہا کہ آپ میں یہ پیٹرول میں جو ہے قیمتیں بڑھا دیں. انہوں نے کہا کہ بیلنس رکھیں ساری چیزوں کو. ساری چیزوں میں بیلنس ہونا چاہیے, ایکول ہونا چاہیے. ساری چیزوں سے آپ نے جو ہے وہ ٹیکس لینا ہے. انہوں نے اسٹریٹ وے جو ہے ان ایز وے مافیا کو چھوڑ کے, کہ ادھر مافیا کا قبضہ ہے, انہوں نے پیٹرول کے اوپر جو ہے وہ قیمتیں بڑھا دی. یہ ایک ایزی وے ہے بھائی, یہاں سے آپ ان ایز وے عوام کو چور سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو پھر عوام نے کرٹیسائز کیا, اور میڈیا نے اس کے بعد بات کو جو ہے وہ رفع دفع کر دیا گیا, اس چیز کو ہٹا دیا گیا. ٹھیک ہے نا. اور یہ کبھی بھی معاہدہ سامنے نہیں آیا. میں معاہدے کی بات کر رہا تھا کہ سامنے کبھی نہیں آتا عوام کے کہ کیا کس چیز کا ٹیکس لیا جا رہا ہے, کون سا ٹیکس جو ہے کدھر کنورٹ کیا جا رہا ہے. یہ پتہ ہونا چاہیے عوام کو. اور یہ ہم نہیں دینا ہے بھائی. ہم ہر چیز میں ٹیکس پے کر رہے ہیں, بھلے بجلی یوز کر رہے ہیں, گیس ہے, کچھ بھی ہے, کہیں ٹریول کرتے ہیں, پیسے لے کے آتے ہیں, پیسے بھیجتے ہیں کہیں پہ, کچھ بھی, ایچ اینڈ ایوری تھنگ, کچھ بھی خریدتے ہیں, تو بھائی ہم اس میں ٹیکس پے کرتے ہیں. اس چیز کے اوپر جو ٹیکس لگتا ہے وہ مافیا اپنے حساب سے چوز رہا ہے. ٹھیک ہے نا. اور گورنمنٹ اس میں سے آئی ڈونٹ نو کٹ لے رہی ہے, کیا مسئلہ ہے, یا ان کو پوچھنا نہیں چاہ رہی, یا وہ اپنی جگہ سے ہلنے نہیں دے رہے انہیں. وہ بھائی ان ایز وے جہاں سے انہیں ملتا ہے وہ کہتے ہیں ادھر سر کپانے کی بجائے, مافیا سے لڑنے کی بجائے, یا اس کو ختم کرنے کی بجائے اس کو وہیں پہ رہنے دو. یہیں سے بھی آ رہا ہے کٹ, ہم لیتے ہیں بھائی پیٹرول سے کٹ ان ایز وے. تو وہ ایک جو ہے شارٹ کٹ وے جو ہے انہوں نے کریٹ کیا ہوا ہے. سسٹم سارے کا سارا خراب ہے بھائی. تو ہم یہاں پہ بیٹھ کے کہہ دیتے ہیں کہ فلاں قرضہ لیا ہوا, فلاں قرضہ لیا ہوا. میجر کو بھی سوال آ رہے ہیں لوگوں کے. ٹھیک ہے. تو انہوں نے بات بالکل ٹھیک کی ہے. جو ریالٹی بیس چیز ہے وہ ہے, انہوں نے کہا کہ ہمارے اپنے کمائے ہوئے ہیں, ہمارے پیسے اپنے کمائے ہوئے ہیں. ایک امیر بندے کی مثال دیتی کہ وہ اپنی مرضی سے جا کے پیسے اس کے اپنے ہوتے ہیں, گاڑی خریدتا ہے, کچھ کرتا ہے. تم لوگوں کی طرح آئی ایم ایف سے قرضے لے کر اور ادھر ادھر سے قرضے لے کر نہیں رکھے ہوئے پیسے. تو وہ ہے تو چپیڑ بھائی, لیکن وہ ریالٹی ہے, اور وہ ساری دنیا کو نظر آتی ہے. بس اوپر سے وہ عزت ڈھانپی ہوئی ہے. تو باقی اوورآل ویڈیو میں یہی کچھ تھا. جی تو ایک بات مینشن کرنی ضروری تھی کہ جتنے ہر دفعہ یہ کہہ دیتے ہیں نا کہ کزن میرج کا یہ نتیجہ ہے, تو یہ ہے وہ ہے, تو ہمیں بھی کامنٹ آنے شروع ہو گئے کہ جی یہ اسی لیے یہ کزن میرج کہیں ہوں گے تو یہ ہو جاتا ہے, وہ ہو جاتا ہے, اس لیے. تو مطلب کہ کزن میرج ہمیں بتا رہے تھے نا, ہم ذکر نہیں کرتے, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کیونکہ ضروری نہیں ہر چیز ہی کزن میرج پہ ہی ہو. تو نہ ہی اس کے جو ماتا پتا ہیں, آپ کی لینگویج میں ماتا پتا جو اس کے ہیں وہ بھی کزن نہیں ہے آپس میں, نہ ہی میرے نہ ہی اس کے. تو اس لیے ہم زیادہ اس لیے بات نہیں کرتے کیونکہ وہ بات ہم نے پہلے بھی 1-2 دفعہ کی ہوئی ہے. تو روز ہی وہی بات اس پہ ہی جو ہے صفائیاں دینا, تو اس لیے یہ جو ہے وہ یہ ضروری نہیں ہے. لیکن کوئی بات کہ ہمارے ماتا پتا کوئی کزن نہیں تھے آپس میں, تو پھر بھی اگر ہمارا دماغ نہ چلے اور ایک الگ بات, وہ الگ بات ہے. خیر جی ویڈیو وائنڈ اپ کرتے ہیں, اور کمنٹ سیکشن بھی اوپن آپ کے لیے. انکریجنگ ویڈیو کے لنک بھی ڈسکرپشن میں موجود ہوگی, پلیز ان کے تھرو ہمیں بھی سپورٹ کر دیجیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. کیا رکھیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ, پیس.